سنن ابن ماجہ کی بھی حدیث مبارک سماعت فرما لیں. عن عاص بن کلیب عن ابیہ قال رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم واضعا یدہ الیمنی علی فخذ الیمنی فی الصلاۃ و یشر باصبعیہ. سنن ابن ماجہ جلد نمبر 1 ابواب اقامۃ الصلاۃ والسنۃ فیہا صفحہ نمبر 65. حضرت عاصم بن کلیب اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز میں دیکھا, آپ اپنا داہنا ہاتھ دانی ران پر رکھتے اور اپنی انگلی سے اشارہ فرماتے. اور صفحہ نمبر 65 میں بھی امام ابن ماجہ نے باب الاشارۃ فی التشہد کے الفاظ کے ساتھ باب باندھا ہے, اور اس میں انگلی اٹھانے اور اشارہ کرنے کی حدیث ذکر فرمائی ہے. حرکت کرتے رہنے کا ابن ماجہ میں بھی کہیں ذکر نہیں ملتا ہے, اور صاحب ابن ماجہ نے باب بھی اسی ضمن کا بنایا ہے, اور اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ محدثین نے بھی یہی سمجھا ہے کہ اشارہ کرنا ہے نہ کہ حرکت کرتے رہنا ہے. اب نہیں معلوم کہ یہ غیر مقلدین جو ترجمہ پڑھنے والے اصحاب ہیں ان کا علم و فہم, ان کی ادراک, ان کی سمجھ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ائمہ اور محدثین سے بھی ان کی سمجھ بڑھ گئی ہے. یہ جہالت ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر.